وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرِ اور یقیناً ہم نے قرآن کو نصیحت کے لیے آسان کر دیا ہے تو کیا کوئی ہے جو نصیحت پکڑے؟ وَأَقِيمُوا اور قائم کرو الصَّلَاةَ نماز وَآتُوا اور ادا کرو الزَّكَاةَ زکات وَمَا اور جو بھی تقدمو تم آگے بھیجو گے لِأَنفُسِكُمْ اپنے نفسوں کے لیے من خیرن کوئی خیر تجدوہ تم پاؤ گے اسے عند اللہ اللہ کے پاس ان بے شک اللہ اللہ بما اس کو جو تعملون تم عمل کرتے ہو بصیرن خوب دیکھنے والا ہے. وقالو اور انہوں نے کہا لن ہرگز نہیں یدخلا داخل ہوگا الجنت جنت میں الا مگر من وہ جو کانا ہو ہودن یہودی او یا نصارا نصرانی. تلکا یہ امانیہم تمنائیں ہیں ان کی. قل کہہ دیجئے ہاتو لے آؤ برہانکم دلیل اپنی ان اگر کنتم ہو تم صادقین سچے. بلا ہاں کیوں نہیں من جس نے اسلم سپرد کر دیا وجہہ چہرہ اپنا للہ اللہ کے لیے وہوا اور وہ محسن محسن ہو فلہ تو اس کے لیے ہے اجرہ اجر اس کا اندا پاس ربہ اس کے رب کے. ولا اور نہ خوف کوئی خوف ہوگا علیہم ان پر ولا اور نہ ہم وہ یحزنون وہ غمگین ہوں گے. وقالت اور کہا الیہود یہود نے لیست نہیں ہے النصارا نصارا علی شیئن کسی چیز پر. وقالت اور کہا النصارا نصارا نے لیست نہیں ہے الیہود یہود علی شیئن کسی چیز پر. وہم حالانکہ وہ یتلونا وہ تلاوت کرتے ہیں الکتاب کتاب کی. کذالک اسی طرح قالا کہا الذین انہوں نے جو لا یعلمون نہیں علم رکھتے مثل مانن مثل قولہم ان کی بات کے. فاللہ تو اللہ یحکم فیصلہ کرے گا بینہم درمیان ان کے یوم دن القیامتی قیامت کے فیما اس میں جو کانو تھے وہ فیہی جس میں یختلفون وہ اختلاف کرتے. ومن اور کون اظلم بڑا ظالم ہے ممن اس سے جو منع منع کرے مساجد مسجدوں سے اللہ ہی اللہ کی ان کہ یذکر ذکر کیا جائے فیہا ان میں اسمہ نام اس کا وسع اور وہ کوشش کرے فی خرابہا ان کی خرابی ویرانی کی. اولائکا یہی لوگ ہیں ما نہیں کانا ہے لہم ان کے لیے ان کہ یدخلوہا وہ داخل ہوں ان میں الا مگر خائفین ڈرتے ہوئے. لہم ان کے لیے فی الدنیا دنیا میں خزیون رسوائی ہے ولہم اور ان کے لیے فی الآخرتی آخرت میں عذاب عذاب ہے عظیم بہت بڑا. وللہ اور اللہ ہی کے لیے ہیں المشرق مشرق والمغرب اور مغرب. فأینما پھر جس طرف تولو تم منہ کرو گے فثم تو وہی ہے وجہ چہرہ اللہ اللہ کا. ان بے شک اللہ اللہ واسع وسعت والا ہے علیم خوب جاننے والا ہے. وقالو اور انہوں نے کہا اتخذا بنا لی اللہ اللہ نے ولدن کوئی اولاد سبحانہ پاک ہے وہ بل بلکہ لہو اسی کے لیے ہے
ما جو کچھ فی السماوات آسمانوں میں والارض اور زمین میں ہے کل سب لہو اسی کے قانتون فرما بردار ہیں بدیع ایجاد کرنے والا ہے السماوات آسمانوں والارض اور زمین کا وإذا اور جب قضا وہ فیصلہ کرتا ہے امرن کسی کام کا فإنما تو بے شک یقول وہ کہتا ہے لہو اس کے لیے کن ہو جا فیکون تو وہ ہو جاتا ہے وقال اور کہا الذین انہوں نے جو لا یعلمون نہیں علم رکھتے لولا کیوں نہیں یکلمنا کلام کرتا ہم سے اللہ اللہ او یا تأتینا آتی ہمارے پاس آیتن کوئی نشانی کذالک اسی طرح قالا کہا تھا الذین انہوں نے جو من قبلہم ان سے پہلے تھے مثل مثل مانن قولہم ان کی بات کے تشابہت مشابہ ہو گئے قلوبہم دل ان کے قد تحقیق بینا واضح کر دی ہم نے الآیات آیات لقوم ان لوگوں کے لیے یوقنون جو یقین رکھتے ہیں انا بے شک ہم نے ارسلنا کا بھیجا ہم نے آپ کو بالحق ساتھ حق کے بشیرن خوشخبری دینے والا ونذیرا اور ڈرانے والا بنا کر ولا تسألو اور نہ آپ سے سوال کیا جائے گا ان اصحابی ساتھیوں کے بارے میں الجحیم جہنم کے ولن اور ہرگز نہیں ترغا راضی ہوں گے ان کا آپ سے الیہود یہود ولا اور نہ ان نصارا نصارا حتی یہاں تک کہ تتبع آپ پیروی کریں ملتہم ان کے طریقے کی قل کہہ دیجئے انا بے شک ہدا ہدایت اللہ ہی اللہ کی ہوا وہی الہدا ہدایت ہے ولئن اور البتہ اگر اتباعتا پیروی کی آپ نے احواءہم ان کی خواہشات کی بعد بعد اس کے الذی جو جاءک آ گیا آپ کے پاس من العلم علم میں سے ما نہیں لکا آپ کے لیے من اللہ اللہ سے یعنی بچانے والا من ولین کوئی حمایتی ولا اور نہ نصیر کوئی مددگار الذین وہ لوگ جو آتیناہم دی ہم نے انہیں الکتاب کتاب یتلونہ وہ تلاوت کرتے ہیں اس کی حق جیسا حق ہے تلاوت ہی اس کی تلاوت کا اولئک یہی لوگ ہیں یؤمنون جو ایمان لاتے ہیں بہی اس پر ومن اور جو کوئی یکفر کفر کرے گا بہی اس کا فاولئک تو یہی لوگ ہیں ہم وہ الخاسرون جو خسارہ پانے والے ہیں یا بنی اسرائیل اے بنی اسرائیل اذکرو یاد کرو نعمتی میری نعمت کو اللتی وہ جو انعمتو انعام کی میں نے علیکم تم پر وانی اور بے شک میں فضلتکم فضیلت دی تھی میں نے تمہیں علی العالمین تمام جہانوں پر واتقو اور ڈرو یومن اس دن سے لا تجزی نہیں کام آئے گا نفسن کوئی نفس ان نفسن کسی نفس کے شیئن کچھ بھی ولا اور نہ یقبلو قبول کیا جائے گا منہا اس سے عدلن کوئی بدلہ ولا اور نہ تنفعہا نفع دے گی اسے شفاعتن کوئی سفارش ولا اور نہ ہم وہ ینصرون وہ مدد کیے جائیں گے وَإِذْ اور جب ابتلا آزمایا ابراہیم ابراہیم کو ربہ اس کے رب نے بکلمات چند کلمات سے فَأَتَمَّهُن تو اس نے پورا کر دیا انہیں قالا فرمایا انی بے شک میں جائلکا بنانے والا ہوں تجھے للناس لوگوں کے لیے اماما امام قالا کہا
وَمِن ذُرِّيَّتِي اور میری اولاد میں سے، قالا فرمایا، لا ینالو نہیں پہنچے گا عہدی عہد میرا، الظالمین ظالموں کو، وَإِذْ اور جب، جَعَلْنَا بنایا ہم نے، الْبَيْتَ بیت اللہ کو، مَثَابَتًا لوٹنے کی جگہ، مرکز، لِلنَّاسِ لوگوں کے لیے، وَأَمْنَا اور امن کی جگہ، وَاتَّخِذُوا اور بنا لو، مِمْ مَقَامِ ابراہیم مقام ابراہیم کو، مصلی جائے نماز، وَأَحِدْنَا اور عہد لیا ہم نے، الٰ ابراہیم ابراہیم سے، وَإِسْمَائِيلا اور اسماعیل سے، ان کہ تہرا تم دونوں پاک کرو، بیتیا میرے گھر کو، للطائفین واسطے طواف کرنے والوں کے، والعاکفین اور اعتکاف کرنے والوں، والرکع اور رکوع کرنے والوں، السجود سجدہ کرنے والوں کے، وَإِذْ اور جب، قالا کہا، ابراہیم ابراہیم نے، ربی اے میرے رب، اجعل بنا دے، ہذا اسے، ولدن شہر، آمنن امن والا، ورزق اور رزق دے، اہلہ اس کے رہنے والوں کو، من الثمرات پھلوں میں سے، من جو کوئی، آمنا ایمان لائے، منہم ان میں سے، باللہ اللہ پر، والیوم الآخر اور آخری دن پر، قالا فرمایا، ومن اور جس نے، کفر کفر کیا، فامتعہ تو میں فائدہ دوں گا اسے، قلیلا تھوڑا سا، ثم پھر، اضطرہ میں مجبور کر دوں گا اسے، الی طرف، عذابی عذاب، النار آگ کے، وبئسا اور کتنی بری ہے، المصیر لوٹنے کی جگہ، وَإِذْ اور جب، یرفعو بلند کر رہے تھے، ابراہیم ابراہیم، القواعد بنیادیں، من البیتی بیت اللہ کی، وَإِسْمَعِيل اور اسماعیل، ربنا اے ہمارے رب، تقبل تو قبول فرما، منا ہم سے، انکا بے شک تو، انتا تو ہی ہے، السمیع خوب سننے والا، العلیم خوب جاننے والا، ربنا اے ہمارے رب، وجعلنا اور بنا ہمیں، مسلمین فرما بردار، لکا اپنے لیے، ومن ذریتنا اور ہماری اولاد میں سے، امتن ایک امت، مسلمتن فرما بردار، لکا اپنے لیے، وارنا اور دکھا ہمیں، مناسکنا ہماری عبادت کے طریقے، وتب اور مہربان ہو، علینا ہم پر، انکا بے شک تو، انتا تو ہی ہے، التواب بہت توبہ قبول کرنے والا، الرحیم نہایت رحم کرنے والا، ربنا اے ہمارے رب، وابعث اور مبعوث فرما، فیہم ان میں، رسولا ایک رسول کو، منہم انہی میں سے، یتلو وہ تلاوت کرے، علیہم ان پر، آیاتک آیات تیری، ویعلمہم اور وہ تعلیم دے انہیں، الکتاب کتاب، والحکمت اور حکمت کی، ویزکیہم اور وہ تزکیہ کرے ان کا، انکا بے شک تو، انتا تو ہی ہے، العزیز بہت زبردست، الحکیم خوب حکمت والا، ومن اور کون ہے، یرغب جو منہ موڑے، ام ملتی طریقے سے، ابراہیم ابراہیم کے، الا مگر، من وہ جس نے، سفیہ بے وقوف بنایا، نفسہ اپنے نفس کو، ولقد اور البتہ تحقیق، استفیناہ چن لیا تھا ہم نے اسے، فی الدنیا دنیا میں، وَإِنَّهُ اور بے شک وہ، فِي الْآخِرَتِ آخرت میں، لَمِنَ الصَّالِحِينَ البتہ صالح لوگوں میں سے ہے، اس جب، قالا کہا، لہو اس کو، ربہ اس کے رب نے، اسلم فرما بردار ہو جا، قالا اس نے کہا، اسلمتو میں فرما بردار ہو گیا، لِرَبِّ رب کے لیے، العالمین تمام جہانوں کے، ووصا اور وصیت کی، بہا اس کی، ابراہیم و ابراہیم نے، بنی ہی اپنے بیٹوں کو، ویاقوب اور یعقوب نے، یا بنی یا اے میرے بیٹو، انا بے شک، اللہ اللہ نے، استفا
چن لیا لکم تمہارے لیے الدین دین کو فلا تموتن پس تم ہرگز نہ مرنا الا مگر وانتم اس حال میں کہ تم مسلمون مسلمان ہو ام کیا کنتم تھے تم شہداء موجود اس جب حضر آئی یعقوب یعقوب کو الموت موت اس جب قال اس نے کہا لبنی ہی اپنے بیٹوں سے ما کس کی تعبدونا تم عبادت کرو گے من بعدی میرے بعد قالو انہوں نے کہا نعبدو ہم عبادت کریں گے الہ کا تیرے الہ کی و الہ اور الہ کی آبائکا تیرے آبا و اجداد کے ابراہیم ابراہیم و اسماعیل اور اسماعیل و اسحاق اور اسحاق کے الہن الہ کی واحدن ایک ہی کی ونحن اور ہم لہو اسی کے لیے مسلمون فرما بردار ہیں تلکا یہ امتن ایک امت تھی قد تحقیق خلط وہ گزر گئی لہا اس کے لیے ہے ما جو کسبت اس نے کمایا ولکم اور تمہارے لیے ہے ما جو کسب تم کمایا تم نے ولا اور نہ تسألونا تم سوال کیے جاؤ گے اما اس کے بارے میں جو کانو تھے وہ یعملون وہ عمل کرتے وقالو اور انہوں نے کہا کونو ہو جاؤ ہودن یہودی او نصارا یا نصرانی تہتدو تم ہدایت پالو گے قل کہہ دیجئے بل بلکہ ملتا ملت ابراہیم ابراہیم کی حنیفہ جو یکسو تھا وما اور نہیں کانا تھا وہ من المشرکین مشرکین میں سے قولو کہو تم آمنا ایمان لائے ہم باللہ اللہ پر وما اور اس پر جو انزل نازل کیا گیا الینا طرف ہمارے وما اور جو انزل نازل کیا گیا الی طرف ابراہیم ابراہیم کے و اسماعیل اور اسماعیل و اسحاق اور اسحاق و یعقوب اور یعقوب والاسباط اور اولاد یعقوب کے وما اور جو اوتیا دیے گئے موسیٰ موسیٰ و عیسیٰ اور عیسیٰ وما اور جو اوتیا دیے گئے النبیون تمام انبیاء من ربهم اپنے رب کی طرف سے لا نفرقو نہیں ہم فرق کرتے بینا درمیان احد کسی ایک کے منہم ان میں سے ونحنو اور ہم لہو اسی کے لیے مسلمون فرما بردار ہیں فَإِن پھر اگر آمنو وہ ایمان لے آئیں بمثلی ما جس طرح آمن تم ایمان لائے تم بہی ساتھ اس کے فقط پس تحقیق احتدو وہ ہدایت پا گئے وَإِن اور اگر تولو وہ منہ پھیر لیں فَإِنَّمَا تو بے شک ہم وہ فی شقاق اختلاف میں ہیں فَسَيَكْفِيكَهُمْ پس ان قریب کافی ہوگا آپ کو ان سے اللہ اللہ وہوا اور وہ السمیع خوب سننے والا ہے العلیم خوب جاننے والا ہے صبغت رنگ اللہ ہی اللہ کا ومن اور کون احسن زیادہ اچھا ہے من اللہ ہی اللہ سے صبغت رنگ میں ونحنو اور ہم لہو اسی کی عابدون عبادت کرنے والے ہیں قل کہہ دیجئے اتحاجوننا کیا تم جھگڑا کرتے ہو ہم سے فی اللہ اللہ کے بارے میں وہوا حالانکہ وہ ربنا رب ہے ہمارا وربکم اور رب ہے تمہارا ولنا اور ہمارے لیے ہیں اعمالنا اعمال ہمارے ولکم اور تمہارے لیے ہیں اعمالکم اعمال تمہارے ونحنو اور ہم لہو اسی کے لیے مخلصون مخلص ہیں ام یا تقولون تم کہتے ہو انا بے شک ابراہیم ابراہیم و اسماعیل اور اسماعیل و اسحاق اور اسحاق و یعقوب اور یعقوب والاسباط اور اولاد یعقوب کانو تھے وہ ہودن یہودی او نصارا یا نصرانی قل کہہ دیجئے
اَنتُم کیا تم عالمو زیادہ جانتے ہو، ام اللہ یا اللہ، ومن اور کون، اظلمو بڑا ظالم ہے، ممن اس سے جو، کتما چھپائے، شہادتن گواہی کو، اندہو جو پاس ہے اس کے، من اللہ اللہ کی طرف سے، وما اور نہیں، اللہ اللہ، بغافل غافل، اما اس سے جو، تعملون تم عمل کرتے ہو، تلکا یہ، امتن ایک امت تھی، قد تحقیق خلط وہ گزر گئی، لہا اس کے لیے ہے، ما جو، کسبت اس نے کمایا، ولکم اور تمہارے لیے ہے، ما جو، کسب تم کمایا تم نے، ولا اور نہ، تسالونا تم سوال کیے جاؤ گے، اما اس کے بارے میں جو، کانو تھے وہ، یعملون وہ عمل کرتے۔